درود پاک نزان پیش کرے اللہ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم شانات پاک کی سماعت فرمائے شہادت او کہ بہر دیدار مشتاق ہے ہر نظر بہر دیدار مشتاق ہے ہر نظر دونوں عالم کے سرکار آ جائیے دونوں عالم کے سرکار آ جائیے چاندنی رات ہے چاندنی رات ہے اور پچھلا پہر دونوں عالم کے سرکار آ جائیے آقا آ جائیے اب تو آ جائیے آقا آ جائیے اب تو آ جائیے صدرت منتہا عرش و باغ ارم ہر جگہ پڑ چکے ہیں نشان قدم صدرت منتہا عرش و باغ ارم ہر جگہ پڑ چکے ہیں نشان قدم اب تو ایک بار اپنے غلاموں کے گھر کہ اب تو ایک بار اپنے غلاموں کے گھر دونوں عالم کے سرکار آ جائیے دونوں عالم کے سرکار آ جائیے آقا آ جائیے اب تو آ جائیے کہ سامنے جلوہ گر پہ کرے نور ہو منکروں کا بھی سرکار شک دور ہو تبدیل ایک دن لباس بشر کر کے تبدیل ایک دن لباس بشر دونوں عالم کے سرکار آ جائیے آقا آ جائیے اب تو آ جائیے آقا آ جائیے اب تو آ جائیے کہ شام غربت شہر خاموش ہے ایک ارشد اکیلا کفن پوش ہے کہ شام غربت ہے اور شہر خاموش ہے ایک ارشد اکیلا کفن پوش ہے ارے خوف کی ہے گھڑی وقت ہے پر خطر دونوں عالم کے سرکار آ جائیے آقا آ جائیے اب تو آ جائیے سبحان اللہ سبحان اللہ